केडी नंबर 804 की बात हम जरूर करेंगे, हर वक्त करेंगे, हर मौके पे करेंगे, और क्यों ना करें। आपने केडी नंबर 804 इमरान खान को आपने नाजायज तौर पर जेल में रखा, उसके खिलाफ नाजायज पर्चे काटे और गैर कानूनी तौर पर उसके खिलाफ प्रोसीडिंग हो रही है, और जो फैसले हो रहे हैं वो कहीं और से हो रहे हैं, उधर इम्प्लीमेंट हो रहे हैं। यानी मुल्क में इस मुल्क का वज़ीर आज़म रहा है, इस मुल्क के लिए सबसे बड़ा उन्होंने वर्ल्ड कप जीता, बहुत बड़ी इज्जत दी, इस मुल्क के लिए शौकत खानम अस्पताल बनाया, वो एक सेलिब्रिटी है। इस वक्त पाकिस्तान की सबसे बड़ी, पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा नाम, सबसे बड़ा किरदार और एक तारीख के किरदार जो नाम इमरान खान है। आए, अगर आपको इतना ज़हम है तो हम समझते हैं कि एक लेवल प्लेइंग फील्ड है, इलेक्शन करवाएं, और आप सब जितनी भी हैं जिस वक्त हुकूमत में बैठे, एक आप टिकट पे, आप एक ही निशान पे इलेक्शन लड़े। पीटीआई इंशाल्लाह आम वर्करों से आपका मुकाबला करेगा, आपको दिखाएगा कि आपकी क्या पोजीशन बनती है। शुक्रिया जनाब स्पीकर। आज अच्छा हुआ कि कम अज कम जो बलूचिस्तान की इस वक्त एक बर्निंग इशू है, और जो जाफर एक्सप्रेस का जो वाक़या हुआ है, सबसे पहले तो हम इसकी भरपूर मज़म्मत करते हैं, और हमारी जो शहदा हैं वो सिविलियन हैं, वो हमारे फोर्सेस के जवान हैं, उनके साथ दिली हमदर्दी का इजहार करते हैं, और ये समझते हैं कि इतनी बड़े सानहे पे यहाँ एक दिन नहीं, कम अज कम तमाम पार्लियामेंटेरियन को मौका मिलना चाहिए कि उसके ऊपर बात करें, ताकि इस मसले की तह तक पहुंचा जा सके। इस मौके पे अभी थोड़ी देर पहले जो डिफेंस मिनिस्टर साहब है, हम तवक्को कर रहे थे कि वो को भी बात करेगा, वो इस इशू पे अपना जो मौक़िफ़ है वो बताएगा, या जो वाक़यात है उसकी डिटेल बताएगा, और पार्लियामेंट को एतमाद मिलेगा। लेकिन उनकी दिल दिमाग पे पीटीआई सवार है, सोशल मीडिया सवार है। चाहिए तो ये था कि आप आज एक माहौल बनाते, आप बात करते एक नेशनल कंसेंसस की, लेकिन इसकी बजाय ख्वाजा साहब जो है ना, मैं आपकी तकरीर आप सुना दे, इस पे कितनी दफा उन्होंने बलूचिस्तान का जिक्र किया है कि ये ठीक नहीं हो रहा। हमारी भी कंसर्न है बहुत चीजों पे, लेकिन उसके लिए आपके पास डिप्लोमेटिक चैनल मौजूद हैं, आप डिप्लोमेटिक चैनल को इस्तेमाल करें, अपने दोस्त ममालिक को इस्तेमाल करें, ताकि ये जो इस वक्त जो सूरत हाल चल रहा है उसके मुज़ाकरात से टेबल के ऊपर उसके मामलात को हल किया जाए। ना कि आपने जो है ना, पहली दफा ये हुआ कि इस वक्त जो बॉर्डर पे, अफगानिस्तान के बॉर्डर पे और खासकर तुर्कमुस इलाकों पे लड़ाई चल रही है, और वहां के जो बिजनेसमैन है, जो हमारे इलाके का बिजनेस है, कारोबार है, पेशावर का तसारा ज्यादा से ज्यादा दारोदार जो है ना वो अफगानिस्तान के ऊपर है, उधर से ज्यादा हमारा कारोबार होता है। हमारा ज्यादातर राबिता जो ये एक तारीखी तौर पर ये रूट, ये तो समरकंद, बुखारा, सेंट्रल एशियन कंट्रीज, रशियन स्टेट, ये यहां तिजारत के लिए आते थे और हमारी इकोनॉमीज पे चलती थी। हमने अपने दौर में ये कोशिश की कि पाक अफगान ट्रांजिट ट्रेड के अंदर एक शिक इजाफा किया, जिसमें हमने ये तय किया कि हमारे ट्रांसपोर्ट जो है ना वो सेंट्रल एशिया तक जाएगा और रशियन स्टेट तक जाएगी। और उस वक्त आप देखें कि हमारे एक्सपोर्ट कितने बड़े, उस वक्त हमारे एक्सपोर्ट तकरीबन 1.7 बिलियन तक पहुंचे। इस वक्त हमारी जो ईरान के साथ तकरीबन $1 बिलियन और रशियन स्टेट और सेंट्रल एशिया के साथ ये मिला के तकरीबन $5 बिलियन बनते हैं। आज वो कारोबार बंद है। इसके मसाइल क्या आ रहे हैं? बेरोजगारी बढ़ रही है, मायूसी बढ़ रही है, नौजवानों में नाउमीदी बढ़ रही है। आप अब अगर उन इलाके के लोगों के रोजगार भी छीने और फिर आप ये कहें कि भाई रूट काजेज ये हैं कि आपके जो
بارڈرز ہیں اس کا احترام کرے اور جو معاملات ہیں وہ مذاکرات پہ حل کرے. جناب چیئرمین، اس وقت سب سے بڑا مسئلہ وہ سیکیورٹی، خاص کر جو ہے نا یہ دو صوبوں میں اور بلوچستان جو ہمارا فاٹا ایریا جو مرج ایریا ہے، اور اس پارلیمنٹ بھی کمٹمنٹ کی تھی اور 18 امینڈمنٹ کے بعد جو کہ ایک ایگریمنٹ ہوا تھا فاٹا کے ساتھ کہ 1000 بلین 1000 بلین روپیز جو وہاں کے ڈیولپمنٹ پہ لگائے جائیں گے. آپ رپورٹ منگوا کے دیکھیں اس وقت کتنی جو ہے نا ادھر ڈیولپمنٹ ہوئی، کتنا پیسے ادھر استعمال ہوا ہے. آپ جان بوجھ کر چھوٹی صوبوں کو جو ہے نا محروم رکھ رہے ہیں. آپ جان بوجھ کر جو ہے نا اس کو اس طرف دھکیل رہے ہیں کہ خدا نخواہ پاکستان کے خلاف وہ کام کرے. اور آج خواجہ آصف صاحب جو ہے نا ڈیفنس منسٹر ہیں، وہ جس طرح بیانیہ بیان کر رہا ہے کہ سب کچھ پی ٹی آئی کی وجہ سے ہو رہا ہے، یہ سب کچھ تمہاری نااہلی کی وجہ سے ہو رہا ہے. تمہارے اندر وہ کیپیسٹی نہیں ہے، تمہارے اندر وہ صلاحیت نہیں ہے. چاہیے تو یہ کہ اس معاملے پہ ہم کسی طور پر، ہمارے لیے سب سے پہلے پاکستان ہے. ہم اپنے اداروں کو مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں. ہم ایک مضبوط پاکستان، ہم سمجھتے ہیں کہ پارلیمنٹ سب سے مضبوط ادارہ ہونا چاہیے اور وہ پارلیمنٹ جو کہ حقیقی عوام کا نمائندہ پارلیمنٹ ہو اور سارے فیصلوں کا اختیار اس کے پاس ہو. ہم سمجھتے ہیں کہ عدلیہ، جب تک عدلیہ انصاف نہیں فراہم کرے گی، جب تک عدلیہ کو جو جس طرح کمپرومائز کیا گیا اور 26ویں آئینی ترمیم کی آڑ میں جس طرح عدلیہ کے اوپر اٹیک کیا گیا اور اس کو مینیج کیا گیا، وہ قابل مذمت ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ جب تک عدلیہ مضبوط نہیں ہوگی، آزاد نہیں ہوگی، انڈیپینڈنٹ نہیں ہوگی، تب تک یہ ملک آگے نہیں بڑھے گا. آپ نے اپنی عدالتی نظام کو مزید مضبوط کر رہا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت ہمارا جتنی بھی ادارے ہیں وہ اس کام میں لگے ہوئے ہیں جو اس کا کام نہیں ہے. تمام اداروں کو اپنے آئینی حدود کے اندر رہتے ہوئے اپنا کام کرنا چاہیے. آج اگر یہ انٹیلیجنس فیلیور اس لیے ہے کہ ان کا کام زیادہ سے زیادہ یہ ہے کہ وہ ایک پولیٹیکل پارٹی کو ملائن کرنے کے لیے، توڑنے کے لیے، اس کو کمزور کرنے کے لیے لگے ہوئے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ اس وقت ضرورت اس بات کی ہے، حکومت کی ذمہ داری تھی کہ وہ آج بتاتے، آج وہ ایک روڈ میپ دیتے، وہ بتاتے کہ ہم اس سچویشن سے کیسے نکلیں گے. بلاول صاحب نے بات کی. میں گزشتہ دنوں آپ کے شہر کراچی گیا تھا اور پھر حیدرآباد کا بھی وزٹ کیا، لیکن بہت افسوس ہوا وہ کراچی جو روشنیوں کا شہر ہے، جس کی ٹوٹی پھوٹی سڑکیں، جتنا بدحال ٹرانسپورٹ کا نظام، جتنا میں نے ادھر دیکھا مجھے بہت افسوس ہوا. اور میرے خیال میں پیپل پارٹی وہاں سے گزشتہ 15-20 سال سے حکومت میں 15-20 سال سے حکومت میں. میں حیدرآباد گیا، ادھر بھی کوئی میں نے دودھ کی نہریں بہتی ہوئی نہیں دیکھی. جو سندھ میں گیا، سندھ میں ایسا حال ہے کہ شاید یہاں تو کوئی حکومت ہی نہیں ہے، وہاں کوئی پرسان حال نہیں ہے. بلاول صاحب کو ہماری بات بھی سننی چاہیے تھی کہ جو آپ کا علاقہ ہے اس کی حالت یہ ہے کہ وہاں جو سندھ اور خاص کر کراچی، باقی تو چھوڑو، کراچی کا جو حال ہے، یعنی کراچی کی روڈیں، کراچی کا پورا انفراسٹرکچر تباہ برباد. کراچی روشنیوں کا شہر ہے، اس کو جو اس کا حق ہے اس کا حق نہیں ملا. اور جو اس وقت یہ بات کر رہے ہیں کہ قیدی نمبر 804 کی بات ہم ضرور کریں گے، ہر وقت کریں گے، ہر موقع پہ کریں گے، اور کیوں نہ کریں. آپ نے قیدی نمبر 804 عمران خان کو آپ نے ناجائز طور پر جیل میں رکھا، اس کے خلاف ناجائز پرچے کاٹے اور غیر قانونی طور پر اس کے خلاف پروسیڈنگ ہو رہی ہے، اور جو فیصلے ہو رہے ہیں وہ کئی اور سے ہو رہے ہیں، ادھر امپلیمنٹ ہو رہے ہیں. یعنی ملک میں اس ملک کا وزیر اعظم رہا ہے، اس ملک کے لیے سب سے بڑا انہوں نے ورلڈ کپ جیتا، بہت بڑی عزت دی، اس ملک کے لیے شوکت خانم اسپتال بنایا، وہ ایک سیلیبریٹی ہے. اس وقت پاکستان کی سب سے بڑی، پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا نام، سب سے بڑا کردار اور ایک تاریخی کردار جو نام عمران خان ہے. آئیں، اگر آپ کو اتنا زحم ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ ایک لیول فلینگ فیلڈ دے، الیکشن کروائیں، اور آپ سب جتنی بھی ہیں جس وقت حکومت میں بیٹھے، ایک آپ ٹکٹ پہ، آپ ایک ہی نشان پہ الیکشن لڑے
پی ٹی آئی انشاءاللہ عام ورکروں سے آپ کا مقابلہ کرے گا، آپ کو دکھائے گا کہ آپ کی کیا پوزیشن بنتی ہے۔